بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, پاک خدائی میٹ میں ہم آپ کو ویلکم کہتے ہیں. پاک خدائی میٹ کے ساتھ میں فرحان نان. اگر آپ نے اب تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے اور ساتھ میں بیل آئیکن کے بٹن پر کلک کر دیجئے تاکہ موسم ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سے دوستو آپ کو نا باخبر رہ سکے. تو چلتے آج پاکستان کی ادھر اپڈیٹ کی جانب. ناظرین, موسم کی تازہ ترین رپورٹ کے مطابق پچھلے کئی روز سے کراچی سے لے کر کشمیر تک ملک کے اکثر شہروں میں وقت فوقت سے تیز ہواؤں, آندھی اور گرج چمک کے ساتھ کہیں آلہ باری تو کہیں موسلادھار بارشوں. اس دوران گلگت بلتستان کے بلند پہاڑی پر ہلکی برف باری کا سلسلہ جاری. مزید تفصیلات کے مطابق اس سسٹم کے دوران ملک بھر کے مختلف شہروں میں کہیں آلہ باری تو کہیں اچھی بارش دیکھنے کو ملی. اس دوران خصوصاً اسلام آباد, لاہور, راولپنڈی, مری, گجرانوالا, سرگودا, گجرات, منگلا, چکوال, جہلم, قصور, اٹک, میانوالی, خوشاب, حافظ آباد, منڈی, بالدین, شیکاپورہ, سائیوال, اوکاڑا, فیصل آباد, ملتان, بھاورپور, جنگ, ٹوبا ٹیک سنگ, بکھر, لیا, ڈی جی خان, ناروال, کانپور, رینیئر خان, کھانیوال, بھاولپور اور اس کے علاوہ پشاور, کوہاٹ, مردان, بنو, سوات, چترال, کالوں, مالم جبا, ڈی آئی خان, مامن ڈیم, باجوڑ, پارا چنار, پٹن, سدھو شریف, کاکول. لیکن اس دوران کراچی, حیدرآباد, میرپور خاص, سکھر, لارکونا, مونجو داڑو, شیخ بے نظیر آباد, حیدرآباد ڈویژن, ننگر پارکر, چھاچرو, جبکہ کوئٹیا, زوب, کلات, زیارت, سیدبی, دسبیلا, خسدار, لورائی, مکران, تربت, گوادر اور ملک کے دیگر شہروں میں تیز ہواؤں, آندھی اور گرج چمک کے ساتھ کہیں آلہ باری تو کہیں موسلادھار بارش دیکھنے کو ملی. تاہم گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران بلوچستان, جنوبی پنجاب, بالی خیبر پختونخوا, کشمیر اور گلگت بلتستان کے مختلف علاقوں میں بارش ہوئی. اس دوران بالی پنجاب میں ہلکی بارش ہوئی. اس دوران سب سے زیادہ بارش پنجاب کے بہاولپور کے سٹی میں 40 ملی میٹر بارش کاٹ کی گئی, جبکہ ایئرپورٹ میں 10 ملی میٹر, ڈی جی خان میں 13 ملی میٹر, فیصل آباد اور اوکاڑا میں 6 ملی میٹر, ملتان اور کھانیوال میں 4 ملی میٹر, سائیوال میں 3 ملی میٹر, کوٹ ادو, جھنگ اور شور کوٹ میں 1 ملی میٹر, بلوچستان کے خسدار میں 28 ملی میٹر, زیارت میں 7 ملی میٹر, کلات میں 2 ملی میٹر, بارخان میں 1 ملی میٹر, خیبر پختونخوا کے بنوں میں 12 ملی میٹر, بنری میں 6 ملی میٹر, کاکول میں 2 ملی میٹر, بالا کوٹ میں 1 ملی میٹر, کشمیر کے مظفر آباد کے ایئرپورٹ میں 4 ملی میٹر, سٹی میں 3 ملی میٹر, گڑی دوپٹہ میں 2 ملی میٹر. اس دوران گلگت بلتستان کے اسکردو میں 4 ملی میٹر, استور اور بھنگروٹ میں 2 ملی میٹر, جبکہ سندھ کے مٹھی کے مقامات پر 1 ملی میٹر بارش کاٹ کی گئی. ناظرین, مزید پیش گوئی کے مطابق اس وقت گلگت بلتستان اور کشمیر کے واد وادیوں, جبکہ شمالی خیبر پختونخوا کے اکثر حصوں میں موسم جزوی ابر آلود رہنے کے ساتھ ہلکی بارش کا سلسلہ شروع ہے. لیکن ملک کے دیگر حصوں میں بھی اچھے بادل بن رہے ہیں, جو کہ آج شام اور رات کے دوران گلگت بلتستان اور کشمیر میں چند مقامات پر تیز ہواؤں, آندھی اور گرج چمک کے ساتھ مزید بارش کا امکان ہے. ناظرین, مزید پیش گوئی کے مطابق بارشوں کا موجودہ سلسلہ ملک کے کافی حدوں سے ختم ہو چکا ہے. اس دوران حالیہ بارشوں سے ملک کے بیشتر حصوں میں موسم خشک اور شدید سرد جا رہا ہے. ناظرین, اب کچھ بات کرتے ہیں تو محکمہ موسمیات نے مزید کن کن شہروں میں بارشوں کی پیش گوئی کر دی, تفصیل سے اس رپورٹ پر ایک نظر. مزید تفصیلات کے مطابق سب سے پہلے گلگت بلتستان اور کشمیر کی بات کریں تو مغربی ہواؤں کا بارش برسانے والا نیا اسپیل موجود ہونے سے مزید اچھی بارشیں متوقع ہیں, جس میں خصوصاً بیشتر پہاڑی سون, جبکہ مظفرآباد, کوٹلی, اسکردو اور گلگت سمیت دیگر بلند پہاڑی پر تیز ہواؤں, آندھی اور گرج چمک کے ساتھ کہیں ہلکی تو کہیں مزید تیز بارش. اس دوران کچھ پہاڑی سون میں ہلکی برف باری کا بھی امکان ہے. تاہم دوسری طرف خیبر پختونخوا کی بات کی جائے تو حالیہ مغربی ہواؤں کا بارش برسانے والا اسپیل ختم ہونے سے ہی صوبے کے مختلف حصوں میں موسم خشک اور سرد ہے, جبکہ مزید 1-2 مقامات پر بارش کا امکان, خصوصاً پشاور, کوہاٹ, مردان, ایبٹآباد, مانسہرا, چارسدہ, سوات, چترال, نارون, کاگون, مالاکنڈ, ہزارہ, مالم جبا, بنو, دیر, لوور دیر, اپر دیر, بنری, شنگلا, پارا چنار, دروش, کاکول, ڈی آئی خان اور لکی مروت کے بھی چند 1-2 مقامات پر تیز ہواؤں, آندھی اور گرج چمک کے ساتھ کہیں ہلکی تو کہیں تیز, لیکن دیگر حصوں میں موسم سرد اور خشک رہنے کا امکان ہے. اس دوران پنجاب کی بات کریں تو مغربی ہواؤں کا بارش برسانے والا سلسلہ صوبے کے مختلف حصوں سے ختم ہو چکا ہے, جس کی وجہ سے تمام اضلاع میں موسم سرد اور خشک ہے, خصوصاً اسلام آباد, لاہور, راولپنڈی, مری, گجرانوالا, سرگودا, گجرات, منگلا, چکوال, قصور, اٹک, میانوالی, حافظ آباد, ٹوبا ٹیک سنگ, چیچا وطنی, چشتیاں, پاک پتن, جبکہ اس دوران وسطی اور جنوبی پنجاب, سائیوال, فیصل آباد, ملتان, بھاولپور, ڈی جی خان, بھاولپور, راجن پور,
مکھر لیا اور دیگر کئی شہر میں موسم سرد اور خشک رہنے کا امکان ہے۔ البتہ صبح سندھ کی بات کی جائے تو مغربی ہواؤں کا بارش برسانے والا اسپیل ختم ہونے سے ہی تمام اضلاع میں موسم خشک اور سرد ہے، جس میں خصوصاً سکھر، لاکونہ، شکارپور، جیکب آباد، پنواکن، نیوشور و فیروز، شہداد کوٹ، خیرپور، گمبٹ، میئر، سیون شریف، دادو، وائی پوندی، سن، مانجرس، جام شورو، حیدرآباد، شیر بے نظرآباد، ٹنڈو جام، ٹنڈو محمد خان، حالہ، سکرن، قاضی احمد، تھان گولا خان، اس دوران تھر پارکر اور کراچی میں بھی موسم خشک اور رات کے اوقات میں سرد رہنے کا امکان ہے۔ اس دوران بلوچستان کی بات کریں تو بارشوں کا سلسلہ اپنی شدت کے ساتھ صوبے میں بارشیں برسا کر ختم ہو چکا ہے، جس کی وجہ سے کوئٹہ سمیت تمام اضلاع میں موسم خشک اور سرد ہے۔ خصوصاً کوئٹہ، کلہ، زوب، زیارت، بارخان، آرنائی، تربت، پنجگور، مکران، لسبیلا، نوشنکی، قلعہ سیف اللہ، قلعہ عبداللہ، خوستدار، نصیر آباد اور دیگر اضلاع میں موسم خشک اور سرد رہنے کا امکان ہے۔ لازم یاد رہے حالیہ بارشوں کا یہ سلسلہ ملک کے مختلف حصوں میں 95% بارشیں ہوئیں، خصوصاً صوبہ بلوچستان اور جنوبی پنجاب میں اس کی زیادہ تر اثرات رہے دیکھنے کو ملی۔ لازم یہ تھی کچھ آج کی موسم کے حوالے سے رپورٹس۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک اور شیئر کر دیجیے۔ لائٹ مین تھنڈر سٹارم بارشوں کے متعلق روزانہ موسم کے اپڈیٹ جاننے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل پاک ویدر میٹ سبسکرائب کرنا مت بھولے گا۔ تو مجھے دیجیے اجازت، کل تک کے لیے اللہ حافظ۔